मैं हूं इमरान सुल्तान। बुलेटिन का आगाज करेंगे इंतहाई अहम खबर से। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में तीसरी बार होशरुबा इजाफा कर दिया। पेट्रोल की फी लीटर कीमत 24 रुपए 3 पैसे बढ़ा दी गई। अब 1 लीटर पेट्रोल 233 रुपए 89 पैसे का हो गया। डीजल की फी लीटर कीमत रिकॉर्ड 59 रुपए बढ़ा दी गई। मट्टी का 1 लीटर तेल 29 रुपए 59 पैसे मजीद महंगा कर दिया गया। अब 1 लीटर तेल 211 रुपए 43 पैसे में मिलेगा। चीजों की जब महंगाई होती है तो मुल्क के अंदर प्रेशर आ गया है, हमारे इंपोर्ट बिल के ऊपर प्रेशर आ गया है, तो हमको कोई न कोई ऐसे इकदाम लेने पड़ेंगे। और फिर क्योंकि हम पेट्रोल सस्ता बेच रहे थे, डीजल बहुत सस्ता बेच रहे थे, लिहाजा उसकी डिमांड बढ़ गई और 20% डिमांड बढ़ गई अप्रैल के अंदर पिछले साल के मुदत पर। तो उसको भी कंट्रोल करना है, क्योंकि हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज की भी इतनी वो वाफर मिकदार नहीं है कि जिसके तहत हम इंपोर्ट कर सकें। खुशी की बात नहीं है। हम जानते हैं कि ये बहुत गरीब मुल्क है, हम जानते हैं कि हमारे भाई बहन बहुत गुर्बत में रह रहे हैं, हमें ये कर्ज देना पड़ रहा है, 15% पे कर्ज लेना पड़ रहा है। तो इस पे ये हुकूमत जो है वो एकदम इस नहज पे आ गई है कि जिस नहज से हमको, अगर हम ये काम इकदाम ना करें तो हम हुकूमत को बहुत ट्रबल में ले जा सकेंगे और हम पाकिस्तान को खुदा न खास्ता डिफॉल्ट की तरफ नहीं ले जाना चाहते। इसलिए जो भी मुश्किल फैसले होंगे हमने पहले भी किए हैं और हम अब भी करेंगे। जो नुकसान है हुकूमत ने उस नुकसान के बराबर कीमत बढ़ाने का फैसला किया है। लिहाजा कल से जो पंप पे पेट्रोल दीगर चीजें बिक रही होंगी उसमें अब हुकूमत नुकसान नहीं करेगी। रात जैसे 24 रुपए 3 पैसे पेट्रोल की कीमत बढ़ के 233 रुपए 79 पैसे हो जाएगी, 233.89। डीजल की कीमत 59 रुपए 16 पैसे से बढ़ के 263 रुपए 31 पैसे हो जाएगी। केरोसिन की कीमत 29 रुपए 49 पैसे से बढ़कर 211 रुपए 43 पैसे हो जाएगी। पेट्रोल की कीमतें बढ़ने पर अवामी रद्द-ए-अमल जानने के लिए कराची और लाहौर का रुख करेंगे। पहले रुख करते हैं कराची का, जहां हमारे नुमाइंदे कामरान शेख हमारे साथ मौजूद होंगे और लाहौर में अतीक मलिक इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। कामरान शेख बताइए, पेट्रोल की कीमत में एक बार फिर इजाफा, क्या कहना है अवाम का, किस तरह से हुकूमती इकदाम को देखा जा रहा है? इमरान, सख्त तनकीद का निशाना बनाया गया है अवाम की जानिब से। तकरीबन 11:30 बजे से मैं यहाँ पर मौजूद हूँ पेट्रोल पंप पर, और यूं ही 12 बजे हैं मेरे पस मंजर में देखा जा सकता है कि पेट्रोल पंप ऐसा लग रहा है जैसे ब्लैक डाउन हो गया है। कैमरामैन मंसूर जो सूरत हाल आपको दिखा रहे हैं, इस वक्त फुटेज हमारी दिखा रही है, पेट्रोल पंप को बंद कर दिया गया है। अब से चंद ही लम्हों में कि आवाम ने यहाँ खड़े होकर हमें भी मुगलिजात बकी है, और उनका एक कहना है सख्त तनकीद का निशाना न सिर्फ हुकूमत को बनाया है, माजी की हुकूमत को भी सख्त तनकीद का निशाना बनाया गया है, मौजूदा वफाकी हुकूमत को भी सख्त तनकीद का निशाना बनाया गया है। इनका ये कहना है कि पहले लोगों से रोजगार छीना गया और अब पेट्रोल की कीमतें 2 से 3 मरतबा बार इजाफा किया जा रहा है। एक मरतबा फिर इजाफा किया गया है और 24 रुपए इजाफे के बाद 233 रुपए 89 पैसे पेट्रोल की कीमत फी लीटर हो चुकी है। पेट्रोल पंप पे अब से चंद लम्हों की पहले की बात है कि यहाँ पर एक गाड़ियों का एक रश लगा हुआ था, कतारें लगी हुई थी, और जहाँ मैं खड़ा हूँ यहाँ तक खड़े होने की जगह नहीं थी। पीछे भी गाड़ियाँ थी, मोटरसाइकिलें, कारें और इसके अलावा रिक्शा, ऑटो अच्छे खासे तादाद में यहाँ पर मौजूद थे। जो ही 12 बजे हैं यहाँ पर कीमतों में इजाफा किया गया है, झगड़ा हुआ है यहाँ पर, और ठीक ठाक जो अवामी रद्द-ए-अमल था वो अवामी रद्द-ए-अमल हम पर भी आया। वो अवामी रद्द-ए-अमल यहाँ पेट्रोल पंप के जो वर्कर्स हैं उन पर भी आया। इस वक्त भी इर्द गिर्द लोग मौजूद हैं और इस बात के मुंतज़िर हैं कि उन्हें किसी तरह पेट्रोल मिल जाए, लेकिन कीमत में इजाफा जैसा कि वफाकी हुकूमत ने किया है, रात 12 बजते ही यहाँ पर कीमतों में इजाफा हुआ है, और कीमतों में इजाफे होने से इस वक्त पेट्रोल पंप बंद है। इर्द गिर्द के जो पेट्रोल पंप है उनकी भी मुझे यही इत्तलात आई है कि वो पेट्रोल पंप बंद कर दिए गए हैं। अभी हमने यही होता हुआ देखा है कि जब पेट्रोल बढ़ाया गया है तो पेट्रोल पंप को जो है वो बंद कर दिया जाता है। आवाम से जो हमारी बात हुई है तो उनका ये कहना है कि मौजूदा हुकूमत को उन्होंने नाअहल ठहराया है, माजी की हुकूमत को भी नाअहल ठहराते हुए ये कहा है कि जो माजी में गलतियां की थी उसको भुगता जा रहा है, लेकिन ये तमाम बोझ आवाम से वसूल किया जा रहा है पेट्रोल की कीमतों का। वो हम अपने नाज़रीन को दिखाएंगे अब से कुछ देर बाद। जो
عوام نے ہم سے بات چیت کی ہے. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ پیٹرول پمپ اندھیرے میں ڈوبا ہوا ہے اور میں یہاں پر موجود ہوں, لوگ بھی موجود ہیں اور اس وقت بھی تنقید کا نشانہ مستقل بنایا جا رہا ہے. اب ذرا کراچی کے بعد رخ کریں گے لاہور کا. عتیق ملک عوام کے لیے بڑی خبر, اور ظاہر ہے کہ بہت زیادہ تشویش عوام کو اس سے ہے کہ پیٹرول کی قیمتیں جس طریقے سے بڑھائی جا رہی ہیں, چاہے اس کی وجہ جو بھی ہو. کیا عوامی رد عمل ہے عتیق؟ جی بالکل, عوام کی جانب سے بڑا سخت رد عمل دیا جا رہا ہے کہ پیٹرول کی قیمتوں میں آئے روز اضافہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ عوام کو زندہ دفن کر دیا گیا ہے, اور جتنا بھی مہنگائی کے باعث جو اثرات ہیں وہ غریب طبقہ اور جو مزدور طبقہ ہے ان پر آ رہا ہے, لیکن حکومت کو ان کا کسی کا بھی خیال نہیں ہے. وہ آئے روز اضافہ کیا جا رہا ہے. تیسری بار اس بار پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ کیا گیا ہے. سب سے پہلے 26 مئی کو, پھر 2 جون کو, اور اب پھر جو ہے وہ 24 روپے پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا ہے. لیکن جو مزدور طبقہ ہے, جو عام شہری ہیں, جو روزانہ دہاڑی پر کام کرتے ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ ہماری دہاڑی اتنی ہے جتنی اب سے چند سال پہلے کی تھی, لیکن پیٹرول کی, گیس کی, بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا ہے, جس کے باعث گھریلو معاملات کو چلانا انتہائی مشکل سے مشکل ترین ہوتا چلا جا رہا ہے. شہروں کی جانب سے بڑا سخت بھی رد عمل دیا جا رہا ہے. ہمارے ساتھ اس وقت کچھ نوجوان بھی موجود ہیں, ان سے بھی ان کی رائے جان لیتے ہیں. کیا کہیں گے بجلی کی پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ کیا گیا ہے؟ یہ کہنا چاہوں گا, یہ ڈائلاگ شہباز شریف کا تھا. ان کی پارٹی کا کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی حیا ہوتی ہے, لیکن اب یہ شہباز شریف کو خیال کرنا چاہیے. پیٹرول 263 روپے لیٹر ہو گیا. اب غریب آدمی کہاں سے پیٹرول ڈلوائے؟ ہم تو شہباز شریف کو 2000 کا ویٹ کر رہے ہیں کہ ہمیں 2000 روپیہ ملے اور ہم پیٹرول ڈلوا کے اپنی بائک کی ٹینکی فل کروائیں, لیکن وہ نہ 2000 روپیہ آ رہا ہے, نہ ہمیں مل رہا ہے, نہ ہماری ٹینکی فل ہو رہی ہے. اب دیکھیں جس کے تنخواہ 18000 روپے ہے, ٹھیک ہے, وہ کہاں سے پیٹرول ڈلوائے گا کہ گھر کے خرچے پورے کرے گا, کہ بیوی بچوں کو پالے گا, کہ باقی گھر کے اخراجات پورے گا. ساتھ کچھ اور بھی شہری, ان سے بھی ان کی رائے جانتے ہیں. کیا کہیں گے آپ, پیٹرول کی قیمتوں میں تیسری بار اضافہ ہو گیا؟ سر دیکھیں, عوام کا خیال کرنا چاہیے. بالکل ملک کے حالات خراب ہیں, لوگوں کے پاس کھانے کے پیسے نہیں ہیں, اور آگے سے پیٹرول مہنگا ہو جا رہا ہے دن بہ دن. گھی کی قیمتیں ڈیلی بڑھ رہی ہیں. کوئی ایسی چیز بتائیں جس میں کوئی انہوں نے ریلیکسیشن دی ہو لوگوں کو کہ یار چلیں آپ یہ لے لیں, ٹھیک ہے, اٹس اوکے, لیکن وہ کوئی سی نہیں. ہر چیز میں یار, ہر چیز میں اضافہ ہے یار, کوئی چیز میں معافی نہیں ہے. نہ آٹا مل رہا ہے, نہ گھی مل رہا ہے, نہ چیزیں مل رہی ہیں. جی بالکل, شہریوں کا رد عمل جان رہے ہیں کہ ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ صرف پیٹرول نہیں بلکہ اشیاء ضرورت کی تمام چیزیں جو ہیں وہ مہنگی کر دی گئی ہیں, جس کے باعث شہریوں کے لیے جینا مشکل سے مشکل ترین ہوتا چلا جا رہا ہے. انہوں نے حکومت سے اپیل کیا ہے کہ حکومت جو ہے وہ مہنگائی میں کمی کے حوالے سے اقدامات جو ہے وہ ضرور اٹھائے. حکومت جو بھی توجیہات پیش کرے, عوام اس مہنگائی کو مسترد کر رہے ہیں, حکومتی پالیسیز کو, چاہے وہ پچھلی حکومت کی ہو یا موجودہ حکومت کی ہو, چاہے وہ IMF پروگرام کے تحت ہو یا عالمی منڈی میں بڑھتی قیمتوں کے تناظر میں ہو. عوام کا یہی کہنا ہے کہ حکومت کا کام عوام کو ریلیف پہنچانا. ایک بار پھر چلیں گے کراچی. جی کامران شیخ, بتائیے گا, لوگ ظاہر ہے کہ سمجھتے ہیں موجودہ حالات, معاشی حالات کیا ہیں, دنیا کے معاشی حالات اس وقت کیا ہیں, لیکن پھر بھی چونکہ ان کی قوت خرید جو ہے بری طریقے سے اس کے اوپر اثر پڑا ہے, مہنگائی جو ہے وہ روز بروز بڑھ رہی ہے, تو وہ بھی الٹیمیٹلی صرف حکومت کی طرف دیکھیں گے, وہ اور کہاں دیکھیں گے؟ عمران, میں کہا نا کہ ہم یہاں پر موجود تھے اور دیکھتے ہی دیکھتے یہاں پر رش لگا, رش بڑا, قطاریں لگیں, گاڑیوں کی لمبی لمبی قطاریں لگیں, اور پھر اچانک ہی یہاں پر ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ جیسے بلیک ڈاؤن ہو گیا. یہ میں نے اپنے کیمرے کی لائٹ جلائی ہوئی ہے جس سے تھوڑا بہت یہاں پر نظر آ رہا ہے, ورنہ یہاں پر مکمل بلیک ڈاؤن ہے. عوام نے شدید احتجاج کیا ہے. ہمارے یہاں آن ایئر ہونے سے پہلے عوامی احتجاج میں جو مغلظات یہاں پر کہیں کہیں وہ ہم دکھانے لائق بھی نہیں ہے, جس قسم کے الفاظ عوام نے استعمال کیے ہیں. اس کے دو پہلو ہیں, دیکھیں اس کے دو پہلو ہیں. ایک تو یہ کہ پاکستان میں روایت یہ ہمیشہ سے رہی ہے کہ اگر پیٹرولیم کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے تو پیٹرول پمپ مالکان انوینٹری گین کے لیے اس وقت پیٹرول کی قیمت فروخت جو اس کو روک دیتے ہیں, اور ابھی بھی آپ دیکھیں گے کہ فی لیٹر 24 روپے کا ان کو پروفٹ ہوگا رات 12 بجے کے بعد سے, کیونکہ جو ان کی قیمت خرید تھی. پھر دوسرا یہ کہ جب اتنا شدید عوامی رد عمل آئے گا تو وہ اپنے منافع کو بھی چھوڑ دیں گے, کیونکہ ان کو املاک کو نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہوتا ہے. تو عوام اس نہج پہ پہنچ گئی ہے.
देखिए, अवाम ने यहाँ जब तनकीद शुरू की तो तनकीद करते करते यहाँ झगड़े का आगाज हुआ, क्योंकि पेट्रोल पंप जिस जगह पर मैं मौजूद हूँ, उन्होंने जो ही 12 बजते ही उन्होंने कीमतों में इजाफा किया, क्योंकि गाड़ियों की लंबी जो कतारें थी। तो जाहिर है कि जब 12 बजे हैं तो जो पीछे वाली कतार थी उसको वो उस रेट पर पेट्रोल नहीं मिला जिस रेट पर गुज़िश्ता रोज मिल रहा था। यानी 12 बजते ही कीमत में इजाफा हुआ, 24 रुपए जो इजाफा कीमत में किया गया, उसके बाद नए रेट पर इन्होंने पेट्रोल देना शुरू किया, जिसके बाद यहाँ मौजूद लोगों ने मतलब ये कि हाथापाई होते होते जो है वो यहाँ पर रह गई। लेकिन यहाँ जो पेट्रोल पंप्स वाले थे, वर्कर्स थे, जो यहाँ के कामरान आप हमारे साथ ही मौजूद हैं और अतीक मलिक आप भी हमारे साथ ही मौजूद हैं। फिल वक्त हम आपको बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा अयूब खान का ट्वीट सामने आया, जिसमें वो कहते हैं कि पहले ही कहा था कि पेट्रोल 320 रुपए फी लीटर जुलाई से पहले हो जाएगा। इंपोर्टेड हुकूमत अवाम का खून चूस रही है। एक बार फिर आपको बताएं, पीटीआई के रहनुमा उमर अयूब खान ट्वीट में कहते हैं कि पहले ही कहा था कि पेट्रोल 320 रुपए फी लीटर जुलाई से पहले हो जाएगा। इंपोर्टेड हुकूमत अवाम का खून चूस रही है। अतीक मलिक, ये 320 रुपए की जो इन्होंने बात की, लेकिन आज ये भी मैं आपको बताऊं कि आज की जो मौजूदा इंटरनेशनल ऑयल प्राइसेस के हवाले से वफाकी वजीर खजाना का ये कहना है कि हुकूमत अब बगैर नुकसान के मौजूदा जो प्राइसेस बढ़ाई जा रही हैं इस पे मजीद नुकसान नहीं उठाएगी। तो ये 320 रुपए की जो फिगर है, जाहिर है कि इसको देखना पड़ेगा कि इतनी एग्जैजरेटेड कैसे है। हम अपने कॉरेस्पोंडेंट कामरान शेख और अतीक मलिक की तरफ भी जाएंगे, लेकिन उससे पहले हम पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ने पर मुल्क भर के अवाम ने जिस शदीद गम गुस्से का इजहार किया है, नाज़रीन तक वो पहुंचाएंगे। ये अवाम के लिए बड़ी मुश्किल है, क्योंकि इन्होंने दोपहर में वो किया और अवाम का माइंड सेट था कि आज पेट्रोल नहीं बढ़ेगा, और अचानक से आधे घंटे बाद देख होंगे कि कितना क्यों लगा हुआ है। अब किसी को इमरजेंसी है तो वो किस तरीके से उसको अवेल करेगा। बस अवाम की बुरा हाल है, बस ये समझ लें हम। हर तरह से जो है तकलीफ दी जा रही है अवाम को, और दिन ब दिन आपके सामने जिस तरह से रेट जो है बिल्कुल बढ़ाए जा रहे हैं। अल्लाह ही खैर करे हम लोगों का। तो श्रीलंका की पोजीशन नहीं बन जाए खुदा न खास्ता पाकिस्तान में, जो जिस तरीके की सिचुएशन देखने में नजर आ रही है। अब ये कौन सी कुव्वत है जो रोक नहीं पा रही है, और कौन सी कुव्वत है जो करवा पा रही है। ये हम तो चाहेंगे कि प्राइसेस जो हैं वो कम किए जाएं और आवाम को रिलीफ दिया जाए, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा हमारे साथ। बर्दाश्त करें, लेकर आए तो क्या कर सकते हैं, और कोई हल नहीं है भाई। जब तक लोग नहीं निकलेंगे ये मसाइल के हल नहीं होंगे। निकलना पड़ेगा, निकलोगे तो सारे मामला हल होंगे। कब तक इस तरह लोग आपस में लोग पिसते रहेंगे? निकलो लोगों, सब निकलो। अवामी रद्द-ए-अमल आपने जाना। लाहौर का रुख करेंगे और अतीक मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। जी अतीक मलिक, क्या कहेंगे इस वक्त अवाम किस तरह से रिएक्ट कर रही है? जाहिर है कि महंगाई इस वक्त न सिर्फ पाकिस्तान का बल्कि पूरी दुनिया का इस वक्त एक मसला है। जी बिल्कुल, अभी कुछ देर कबल मेरी एक रिक्शा बात हुई, उनसे जब मैंने पूछा पेट्रोल प्राइसेस के बढ़ने से, तो लिटरली इमरान वो उनकी आंखों से आंसू बाहर आ गए। वो ये कह रहे थे कि मुसाफिर पैसे भरने को तैयार नहीं, लेकिन जितने भी हम पैसे कमाते हैं वो सारे के सारे पेट्रोल में हमारे निकल जाते हैं। हमारी जो मुनाफा है, हमारा कुछ भी इस सिचुएशन में नहीं आ रहा। हमारे लिए अपने फैमिली को अब पालना सबसे मुश्किल तरीन काम हो चुका हुआ है। जबकि जो आम शहरी हैं जो मोटरसाइकिल या गाड़ी को इस्तेमाल करते हैं, उनका ये कहना है कि हम जो सोचते थे कि अब गाड़ियों की बजाय मोटरसाइकिल पर आ जाए, और मोटरसाइकिल वाले सोचते थे कि अब साइकिल पर आ जाए, तो वो कह रहे हैं कि लिटरली ये सिचुएशन बन चुकी है कि अब वाकईतन हमें इसी सिचुएशन पर आना पड़ेगा तो ही हम सर्वाइव कर पाएंगे। अदरवाइज जितनी महंगाई हो चुकी है, उनकी जेब इजाजत नहीं देती कि वो अब पेट्रोल डलवा कर किसी जगह पर सफर कर सकें। उनका ये कहना है कि अब जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है वो उसका इस्तेमाल सबसे बेहतरीन रहेगा, या साइकिल की सवारी जो है वो एक बेहतरीन एक सवारी जो है वो इस हालात में साबित होगी। तो आवाम की जानिब से बड़ा एक सख्त और बड़ा गुस्से का जो रद्द-ए-अमल है वो सामने आ रहा है। उन्होंने हर तरह से बलाए ताक रखते हुए हुकूमत से ये कहा है कि
کچھ بھی صورتحال بن جائے، جو بھی سچویشن چل رہی ہو، اس میں عوام کا یعنی جو غریب طبقہ ہے ان کا ضرور خیال کیا جائے، کیونکہ ان کا سروائیو کرنا جو ہے وہ سب سے مشکل کام ہوتا ہے۔ انہوں نے چند پیسوں میں جو ہے وہ اپنے گھر کی تمام جو صورتحال ہے اس کو مینج کرنا ہوتا ہے، تو اس تمام صورتحال میں ان کے لیے مینج کرنا بھی مشکل ہو گیا ہے، اور انہوں نے اپیل کیا ہے کہ حکومت جو ہے وہ ان کے بارے میں ضرور سوچے تاکہ وہ بھی آپ ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں، رخ کریں گے اسلام آباد کا فیڈرل کیپٹل۔ عثمان مظفر ہمارے نمائندے وہاں پر موجود ہیں۔ جی عثمان مظفر، بتائیے شہر اقتدار میں لوگوں کا کیا کہنا ہے؟ پیٹرولیم پرائسز میں پچھلے ایک ماہ کے اندر تیسری بار اضافہ۔ عثمان مظفر سے ہمارا رابطہ ہوا، اس رابطے کو بحال کرنے کی کوشش کریں گے، تاہم اس دوران آپ کو یہ ضرور بتائیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے جب یہ پرائسز جو فریز کی تھی 10 روپے کم کر کے، اور اس کے بعد جون تک جو ہے بجٹ تک اس پرائسز کو فریز کیا تھا، اس وقت انٹرنیشنل مارکیٹ میں کروڈ آئل پرائسز جو ہیں وہ 85 سے $90 فی بیرل تھی، اور آج یہ پرائسز $120 فی بیرل تک جا چکی ہے۔ اس بیچ میں آئی ایم ایف کے حوالے سے بھی یہ بیان سامنے آیا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف نے جو 6th ریویو تھا اس میں واضح طور پر یہ یقین دہانی کرائی تھی کہ ہم جو محاصل اکٹھے کیے جائیں گے، اسپیشلی کسی چیز کی ہم سبسڈی نہیں دیں گے اور کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہیں کھڑے کریں گے۔ لیکن پھر فروری میں خان صاحب نے جا کر نہ صرف یہ کہ ان پرائسز کو جو ہے منجمد کیا، بلکہ انہوں نے پیٹرولیم پرائسز میں 10 روپے اور بجلی کی قیمت میں کمی بھی کر دی تھی۔ تو یہ ایک ایسا معاملہ تھا جس نے پوری ہماری معیشت کو اپنی جکڑ میں لے لیا۔ عثمان مظفر اسلام آباد سے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی عثمان، کیا کہنا ہے عوام کا؟ جی بالکل، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 20 دنوں کے دوران جو ہے تیسری دفعہ اضافہ کیا گیا ہے۔ اگر عوام کی بات کی جائے تو عوام میں شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے، سخت ناراض نظر آتے ہیں حکومت سے، اور حکومت پر تنقید بھی کر رہے ہیں۔ اس وقت اگر پیٹرول پمپس کی صورتحال کے حوالے سے آگاہ کر چلوں تو اس وقت 12:24 ہو چکے ہیں، اور جو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 12 بجے اضافہ ہونا تھا وہ ہو چکا ہے۔ جو 12 بجے کے قریب جب 12 بجنے والے تھے اس وقت یہاں پر شدید رش تھا، لوگ چاہ رہے تھے کہ پرانی قیمتوں میں جو پیٹرول ہے وہ اپنی ٹنکیوں میں ڈلوائیں، اور کچھ خوش قسمت جو تھے انہوں نے اپنی ٹنکیاں بھروائیں، لیکن بہت سے جو ہے وہ محروم رہے۔ اور پیٹرولیم قیمتوں کے حوالے سے آگاہ کرتا چلوں تو اب پیٹرولیم قیمتوں میں جو اضافہ کیا گیا ہے اس کے حوالے سے پیٹرول کی قیمت میں 24 روپے 3 پیسے فی لیٹر اضافہ کیا گیا ہے۔ پیٹرول کی نئی قیمت 233 روپے 79 پیسے جو ہے وہ مقرر کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ ڈیزل کی قیمت میں 59 روپے اور 16 پیسے جو ہے فی لیٹر کے حساب سے اضافہ کیا گیا ہے۔ ڈیزل کی نئی قیمت 263 روپے اور 31 پیسے مقرر کی گئی ہے، جبکہ مٹی کے تیل کی نئی قیمت 211 روپے 43 پیسے اور لائٹ ڈیزل کی نئی قیمت 207 روپے 47 پیسے جو ہے وہ مقرر کی گئی ہے حکومت کی جانب سے۔ اور حکومتی وزراء کی جانب سے جو ہے آج پریس کانفرنس بھی کی گئی تھی 11:10 پہ، اور اس پیٹرولیم کی قیمتوں میں اضافے کے حوالے سے اعلان کیا گیا تھا۔ اس کے بعد ہی جو عوام تھے وہ پیٹرول پمپس پر پہنچے اور انہوں نے کوشش کی کہ جو پرانی قیمت ہے اس میں وہ اپنی ٹینکیاں فل کروائیں، اور بہت سے خوش قسمت جو ہے وہ اس میں کامیاب ہی رہے، لیکن متعدد جو ہے وہ ناکام رہے۔ اور یہاں پر جو اسلام آباد کے شہری ہیں ان میں بھی پورے ملک کی طرح شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ حکومت اگر پیٹرولیم کی قیمتوں کو کنٹرول نہیں کر سکتی تھی تو انہوں نے حکومت کیوں لی، اور نہ صرف مسلم لیگ نون بلکہ پوری اتحادی جماعت جو حکومت میں ہیں ان پر تنقید کی جا رہی ہے۔ عوام جو ہے وہ شدید غم و غصے میں ہے، جبکہ جو یہاں پر جو لوگ آتے ہیں وہ تنقید کرتے ہیں حکومت پر، اور ان کا کہنا ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ عوام کو ریلیف دے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ ناظرین کو ہم یہ بھی بتائیں کہ اس پوری صورتحال میں اب سے کچھ دیر پہلے وزیر مفتاح اسماعیل جو پریس کانفرنس کر رہے تھے اس میں ان کا کہنا تھا کہ آج کی قیمت پہ حکومت جو خسارہ اس وقت اٹھا رہی تھی اس خسارے کو پورا کر رہی ہے، اب خسارہ باقی نہیں رہے گا۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ عمر ایوب کا جو ٹویٹ آیا اس میں وہ کہتے ہیں کہ جناب 320 روپے فی لیٹر پیٹرول وہ اسی مہینے دیکھ رہے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ 114 روپے کا ابھی بھی روم ہے۔ بہت بہت شکریہ عتیق ملک، کامران شیخ اور عثمان مظفر ہمارے ساتھ موجود تھے۔